علیکم حضور. وعلیکم السلام. میرا سوال ہے کہ اگر رمضان کے پہلے دو آپ کا نام کیا ہے؟ مریم. مریم ہاں. اگر رمضان کے پہلے دو عشروں میں کسی کے کچھ روزے رہ جائیں تو کیا وہ پھر بھی اعتکاف میں بیٹھ سکتا ہے؟ اگر پہلے روزے رہ جائیں کسی وجہ سے جی اعتکاف بیٹھ سکتا ہے, کوئی منع نہیں. جزاک اللہ.